سیدہ ملکیت گھوڑا گھوڑے کا نام ہے پتھانا جی سواری جب فرج دے رہے جناب استاد زید اقبال بطول سید مجھے استاد نصیر بھائی کو گا کر جی اس کے بعد استاد نصیر بھائی کو گھوڑا تیار رکھے جی گھوڑے کلندری تو خوش ہو کے جناب خان جعفر خان پچار سے پرے نوسر 1000 روپیہ حوصلہ افزائی اس گوڑے کے بعد جناب